کے جنت کا سیدہ سلام اللہ علیہ جڑے مصروف لیے بیٹھے سین دی عزت تے صلوات پڑھو سارے صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کاشف الکرب ام وجل حسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام. یا باب الحوائج یا حجاب مسائب ادرکنی فی سبیل اللہ. اللہ عبادت قبول فرما, مومنین دے نیک ارادے پورے فرما, جو مریض ان شفا عطا فرما. اللہ جن بیٹے کو انہیں بیٹے عطا فرما, جنہاں دے ہن زندگی اندراز فرما. حاجی صابر حسین, شہباز حسین, بیمار کربلا دا صدقہ, کربلا والے زخمی دا صدقہ, مالک انہاں کوسیت کلیہ کر. ہن بھی لنگر دیتا نے اگاں واسطے بھی انہاں دی منت ہے کہ مالک کرم فرماوے. اور یقیناً محبوب حسین مختار حسین مالک انہاں کو حیاتی ہے نہ بیٹا عطا فرما, بی بی دی عزت دا واسطے مالک انہاں کو عزت عظیم عطا فرما. 14 دے منن والے انشاءاللہ کدی مونجے نہ ہون, انہاں دی جتنی انیک دعائیں پوری فرما. سارے مل کے امین آخو, بانیان دا خرچ قبول فرما, بانیان دے مرحومین دے درجات بلند فرما, صغیر و کبیر و گناہ معاف فرما. اتنے قیامت تک آواز شاک کروڑاں دی حقہ دعائے وارث تے ظہور فرما, زیارت دے کامل بنا, زیارت تو مشرف فرما. دعا دی قبولیت واسطے مل کے صلوات سارے حضرات. میں ساروں کو کر چکا جناب, ایک دعا راندی ہے جی, وہ ہے لائیو چلا بڑا لگا, یہ ایک دعا کرنی ہے. شاید تھا کوئی چیز کا پتہ نہ ہو سی جی, میں تو کافی دیر تو انہوں کو دعا کرنے لگا جی کہ انہوں نے کہ میں ہوں صرف لائیو چلا گئی, وہ بھی بڑے احتیاط میں. اے سیلفیاں ختم, فوٹو ختم, ناراض تھی گئے ہو؟ جڑے تھی گئے ہو انشاءاللہ ڈبل تھی گئے. آج ادھا بندہ صرف فوٹو واسطے بیٹھ کر, یہ کمال فیصلہ کیتا ہے نا جی. حسنین مجالس والے وہ تو سارے اپنے بکر دین بھائی, جتنے بھی ہیں سارا متفق کا فیصلہ, یہ نہیں کہ اتنا نہیں تو مطلب لاہور ہو سی نہیں کتا ہی نہ ہو سی, یہ انہاں ساڈے نال تعاون کیتا ہے اور بہت اچھا قدم ہے. کیا خیال ہے جے کو تصویراں دا زیادہ شوق ہوئے موبائل تھوڑے ہیں, الحمدللہ. اگر مجلس تے نہیں آونا تو صرف تصویراں واسطے آونا ہے, تو باہر ہوتے ہیں موبائل گھن کے تو شروع تھی وجہ. کیا خیال ہے؟ الحمدللہ جی, بہت بہتر ہے جی, بہت اچھا ہوا ہے جناب. میں انہوں کو دعا کر رہی ہوں کہ مالک انہوں نے ڈھیر رزق عطا فرمائے. اور ویسے بھی کوئی طریقہ دو نمبری نال کوئی بندہ بھی رزق کماوے تو وہ کو پچدا نہیں, یہ جڑے نیوے بولے کو گال نہیں پہنچی تھوڑے تک جو کو مسئلہ. میں کسی جیڑا ٹو نمبری نہ رزق کماوے وہ کو پچ ونجے تو میں حسین دا ذاکر ہی نہیں کنا نہیں. جیڑا رزق بچ دا ہے اور اس کے حلال ہے, جیڑا تیری نسل تک چلسی اور اس کے حلال ہے. اگر لٹ کے کٹھا کیتا ہی تو لٹی جنا ونجے تو عادل کیوں ہے؟ کوئی جاگ دے پہ ہو یا نہیں؟ تو چاہتے ہیں جو میرا رزق میری نسل تک چلے تو پھر رزق کے حلال کٹھا کر, مکسی نہیں. ناراض ٹھیک ہے ہمارے, ٹھیک ہے تو خیر ہے, کوئی مسئلہ نہیں. میں پتہ میں ٹھیک کرا دوں, بولو یہ ہے نا صحیح جی. بسم اللہ. لائی والا کو دعا میں کیوں کی تھی؟ یہ واسطے دعا کی تھی جو نہ کم اچھا کیتا ہے دنیا کے اتنے. جیڑا جیڑا بندہ دعائی گھننا چاہتا ہے وہ کام چنگے کرے.
مہربانی جناب. تساں جی ہو سی تھوڑے بچڑے جی میں تھوڑی نسلاں آباد ہوئے جناب. توجہ ہے. ہاں ہاں رزق کے حالات مکدے ہی نہیں, اچھے کام دی دعا ہوندی ہے. میں آخ دعا گننا چاہتے تو اچھے کام کر. اگر کوئی بندہ دعا نہ ہی کرے ایک بندہ دے میں تو اچھے کام کی دن جی میں تو دعا کری دیا نہیں دیا تو پر مرے. اگر تو اچھے کام کرے دے تو کچھ اور دعا دے سر بندہ تو کی کرے دے. جہان چنگا آکھے تے اللہ تے چودہ دے سامنے چنگا نہ ہوئے کو کی کرے سے بولا. تے جے کو آکھے جہان آکھے غلطے تے چودہ جو کوئی چاکھے نہیں ٹھیک ہے ٹھیک ہوں دے ہوا جے کو چودہ آکھے ٹھیک ہے تو سن دے پیو جا نہیں. ویسے تے بندے کوشش کریں دے ہر طریقے نا, لیکن میری گل یاد رکھے میں پھر پیادہ میرے آقا فرمیندے اگر کوئی چنگی گل تھوڑے تک پہنچ ونجے تے اوندا راوی نہ لبھے پھر چنگی گل تھوڑے تک پہنچ ویندی پتہ نہیں ہوندا اے راوی کون اے یہ گل کیتی کون اے یہ کتھوں گل چلی اے. تساں دعا کریا کرو. سید ہاشم رضا مالک بیماری کربلا دا صدقہ صحت عطا فرمائے آمین. دلوں آنکھ کرو خدا دے بندے میرا مولا پہ فرمائندے نے اگر تیری دعا قبول نہیں تھی دی اپنے واسطے منگنی چھوڑ دے میں امام پہ آدھا تو مومنہ واسطے مان تیری پوری نہ تھی میں تو امام پہ آدھا. توجہ ہے بابا کوئی اچھی گل تھوڑے تک پہنچ بجے تے اوندا کو تھکو راوی نہ لبھے بندے کو بھی گل کوئی نہ لبھے نہ تے یہ کتوں پڑی یہ کہنے کو سنی او تے یہ گل دی تو کوئی بیس بنیاد ہی کوئی نہیں جی تے پتہ نہیں کتوں ہے ان دے متعلق مولا فرمائے اگر اچھی گل تھوڑے تک پہنچ گئی ہے تے راوی نہیں لگدا تے مولا فرمائے نے یقین کیتا کرو ہر اچھی گل تے راوی ایسا چاہنا ہے. ہر اچھی گل تے صحیح نہ ہے بولو. میں کمالا دی پاک مزار دی قسم توجہ ہے چودہ سچ دے محتاج نہیں سچ میں دے چودہ دے محتاج سچ میں دے چودہ دے انتظار کرے نہیں نہ چودہ جو کوئی بولے تے میں سچ بڑھا کیونکہ چودہ ہی میں نہیں بولیں دے جب تک اللہ نہ بولے جن چودہ دے یقین کوئی نہیں ہوتا اللہ دے یقین دے بولا. میں کمالا دے کے سمے جتنے منتا اللہ صاحب کو کریں دے اتنے بھی کریں دے کوئی نہیں ہر کوئی سارے نہ لڑ دے اللہ ساری منتا کریں صحیح. تو میں کہیں بندے دی گل نہیں پہ کرتا کائنات دے خالق دی گل پہ جڑا خان لکھ دیے منت ہی نہ منے اندر کیڑا متھا لے بولو. تو وڈی منت کیڑی ہیں تو میری من میں تیری منے یار تھوڑی منت اچھا تو میری من نا میں تے کو اپنے جی ہاں بڑے سا کائنات دا مالک پیا دے تو میری من تے صحیح میں تے کو اللہ سے اپنی جیاں کیویں بڑے سے مالک فرمائے میں جو چاہدا او ہوے دے تو جو چاہ سے او ہوے سبحان اللہ مہربانی توجہ ہے جی بھی سوال بولو تو محفوظ رکھے سید آدھا سکتا اللہ دی جڑا نہ منے او سوکھا کڑا رہا ہے وہ ہمیشہ اوکھا رہا سی اللہ سارے نہ رعایت کرے دے بخشش تو ہی ہے
ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਬੀਅਤ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਬਖਸ਼ ਤੇ ਸਾਡਾ ਰਾਹ ਖੜੀ ਦੇ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣਾ ਰਸਤਾ ਸਿੱਧਾ ਖੇਲ ਛੋਟੀ ਜੋ ਵਜਣੀ ਤਾਂ ਸੜਕ ਤਾਂ ਉਹ ਖੇਲ ਵਜਣਾ ਛੋਟੀ ਸੜਕ ਡੇਰੇ ਵਾਲੀ ਉੱਥੋਂ ਵੱਜ ਕੇ ਤੇ ਆਖੇ ਵੀ ਤਾਂ ਗਲਤ ਹੈ, ਸੜਕ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਤੁਰਾ ਗਲਤ ਹੈ, ਜੇ ਹਰੋੜ ਈ ਵੇਂਦਾ ਪਏ ਉਹ ਊ ਵੇਂਦਾ ਪਏ ਤਾਂ ਅਸਲ ਤੇ ਉਹ ਰਾਹ ਸਿੱਧਾ ਖਿੱਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਚੌਦਾਂ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਵਹਿੰਦੇ ਵਜੇ ਰਾਹ ਉਹ ਗੇਮ ਜਿਹੜਾ ਚੌਦਾਂ ਮਿਲਣਾ ਜੋ ਚੌਦਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜੰਨਤ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਪਹਿਲੇ ਗੁਰੂ ਭਾਈ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਜੀ ਜੰਨਤ ਹਰ ਕਹਿ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਬੰਦਾ ਆਖੇ ਜੰਨਤ ਕਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਰ ਸਾਰੇ ਰੋਲ ਹੀ ਜੰਨਤ ਵਾਸਤੇ ਖਤੀ ਵਜੇ ਤੇ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਮਸੀਤਾਂ ਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਇਮਾਮ ਕੋਟ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਤੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਤੇ ਯਤੀਮਾਂ ਤੇ ਫਕੀਰਾਂ ਕੋ ਤੇ ਮਤਲਬ ਜੰਨਤ ਹੈ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਭਜਦੀ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਜੇ ਮੈਂ ਕਮਾਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਗਰ ਜੰਨਤ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਵਾਸਤੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਕਮਾਲਾ ਦੀ ਮਜ਼ਾਰ ਦੀ ਕਸਮ ਥੋੜੇ ਹੋ ਸਨ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਹੋ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਬੈਠੇ ਜੰਨਤ ਹੀ ਹੁਆ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਨਿਭਾ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜਾ ਵਧਾਵੇ ਮੇਰੇ ਚੰਦ ਚ ਤਵਜਹ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਕੀਤਾ ਤੈ ਜਿੱਤ ਚੱਕੀ ਬਰ ਇੰਨਾ ਦਿਨ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਤੈ ਕਰੋ ਜੋ ਸਾਰੇ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਗਏ ਦੇ ਵਤ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਨ ਸ਼ੁਰੂ ਉਹ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਲਾ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਉਹੀ ਗਲਫ ਸਾਦੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹ ਆਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਰੋਟੀ 'ਚ ਰੇਤ ਖਤੇਂਦੇ ਜੀ ਕੋਈ ਖਤੇਂਦੇ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਅਗਰ ਅੱਜ ਜਾਣ ਕੇ ਖਰਾਬ ਕਰੇ ਸਨ ਕੱਲ੍ਹ ਕੋਈ ਸਦੇ ਸੀ ਬਸ ਤੁਸਾਂ ਕਿਉਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਥੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੰਗ ਨਾ ਕੀਤਾ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖੀਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖੀ ਮੈਂ ਕਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਰੋ ਵੀ ਕਹਿਣ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਾਉਂਡ ਨਾਲ ਲੜਾ ਹੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨਾਂ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਫੈਸਲਾ ਕਮਾਲ ਫੈਸਲਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਆ ਗਏ ਵਿੱਚ ਬਹਿਰ ਖੜੋਣ ਦਾ ਬਹਾਨਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਖੜੋਵੇ ਵਰਨਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜ਼ਾਕਰ ਵਾਸਤੇ ਖੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫੋਟੋ ਬਣਾਉਂ ਬਾਹਰ ਮੈਂ ਵਤੀ ਦੁਆ ਕਰੇ ਮਾਲਕ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖੇ ਤਵਜਹ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਲੇਕਿਨ ਸ਼ਾਇਰ ਕਮਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਸੇ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਹਮ ਰੋਜ਼ ਭੁੱਲ ਜਾਤੇ ਹੈ ਮੈਂ ਅਤਾਏ ਭੁੱਲ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਵੋ ਖਤਾਏ ਭੁੱਲ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਹਮ ਰੋਜ਼ ਭੁੱਲ ਜਾਤੇ ਹੈ ਮੈਂ ਅਤਾਏ ਭੁੱਲ ਜਾਤਾ ਹੂੰ ਵੋ ਖਤਾਏ ਭੁੱਲ ਜਾਤਾ ਔਰ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਆਖਰੀ ਸਤਰ ਵਾਸਤੇ ਕਸਮ ਪਿਆ ਚਾਹਨਾ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਖਤਾਵਾਂ ਭੁੱਲ ਵੈਂਦੇ ਸਿਰਫ ਚੌਦਾਂ ਦਾ ਸਦਕਾ ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਸਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਬੋਲੋ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਲੋਕ
کہ ناراض تھی گئے ہیں. کرنی چاہیے نا کوشش, کوشش کرنا سارا کام ہے, تے مہربانی کرنا انہاں دا کام ہے. جی آدم جی میں کو تو اللہ نہیں دیندا, کیا دین میں کو اللہ, توجہ ہے مہربانی, توجہ ہے سے آخو تو میں شروع کرنا نہیں پہ میں تو تھوڑا نہیں دوں, کوشش کیتی کرو بھائی ہر ذاکر آدھے توجہ کرو, دیکھنا چاہیے آزادار آدھے دیکھنا چاہیے, مومن کو دیکھنا سواب ہے. لعنت ہے وہ بندے تے مومن کو دیکھنا سواب ہے, امیر المومن کی گال کرو کتنے گناہ مک گئے. باہر میں سارے کو سلام ہے, میں کہنا فرد رہت کی کوشش نہیں کی, میں حکم دے تو میں پانی میں کون پانی انتظار ختم. سلام کرنے کا طریقہ یہ ہوگا کہ بندے کی فطرت ہے, آسے پاس دیکھنا فطرت ہے, آسے پاس دیکھنا یہ سارے آزادار بیٹھے اتوں کوئی بندہ اٹھی کھڑو نا سارے ایک دفعہ دیکھ سکتے, یہ فطرت ہے. فطرت کنٹرول عبادت ہے. نہیں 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 اگلی گزارش کرا تے سارے بولو آسے پاسے دیکھنا فطرت ہے, تے جلے اللہ اکبر کر دی تے ہونی دیکھنا آسے پاسے اتنا ہن کنٹرول کرنا پوسی جو عبادت ہے, جتا عبادت ہے اتھا اپنے فطرت تے کنٹرول کرنا ہے. ایویں سلام ہی کرنے تے ایویں کرنے پیر خادم حسین شاہ صاحب سلام, ایویں بزرگو سلام, تھوڑا منہ تھوڑا دیکھ کے سلام, اپنے محترم کو دیکھ کے انہیں سلام, اتو بیٹھے ہو تو میں یہ کر کے آخا سلام, جب میں یہ دیکھ کے آخا بولو ایویں نہ جی دیکھیے تو نہیں کوئی ناراض تھی وے تو علامہ اقبال تو تھی وے میرے تو ناراض نہ تھی وے, میں شیر پڑھتا پیا علامہ اقبال دا, علامہ اقبال فرمانے ہیں زاہد تیری نماز کو کیسے کہوں نماز وقت سلام کعبے سے منہ پھیر لیا. امتحان ہر نبی دا امتحان, ہر نبی دا امتحان اللہ دیتا ہے نبی دی مرضی تے, حسین دا امتحان دیتا ہے اپنی مرضی. نبی دی مرضی ہے نا, اتنا نبی آ کے ہوں بس اللہ سے اتوں گا میری طاقت کوئی نہیں, اللہ آ کے بس تو ٹھیک ہے بس ہوں توجہ تقسیم رکھی ہے. نبیان دے امتحان نبیان دی مرضی تے, حسین دے امتحان اپنی مرضی. اللہ سے اس تو کہ بس مالک میں ٹھیک ہے بس, بلکہ میں ایویں آکھاں جے کو ہر نبی آکھے بس او کو خدا دے, جے کو خدا آکھے بس او کو حسین دے. دہمی دے دی بارہ دفعہ کائنات دے مالک کہ حسین بس نامی ہار دا اشرا شروع ہے, میں ہی واسطے شروع کر دیتے ہیں. جی بسم اللہ میں نوکر شبیر بس اللہ میری بس دی نہیں تو مانگ میں تک دے ہوں
جائے لفظ میں ای کر کے آتا جائے دے کل کائنات منگے وہ کو خدا دے جائے خدا کو آکے مانگو وہ حسین آ جائے جائے کمال لوگی میں سنن آلے بھئی سیدہ بی بی تھوڑے تراضی ہوئے جی مخصوص یہ رل گئی ہیں سرکار رضا علیہ السلام دی اور نوڑا ہاڑ بھی رل گئی بس یہ جملہ پڑھا میں انتظار مقامہ ہر کہیں دے میرے مولا امام حسین صرف اللہ کے امتحان نہیں دیتا میرے مولا نے اپنے امتحان میں چیلنج کر دیتے کہ اللہ صحیح آدم تو گھن کے این دم تک جہن جہن امتحان دیتا ہے وہ کو سارے میرے بعد امتحان دا نہ ہی کوئی نہ چاہے میں صدقے تھی میں نے دفعی تھوڑے چہرے تو سا حاضر بیٹھے ہو سورے نبی کھڑے ایک کریم کربلا بیٹھے ہو ایک قدار بلی چلے دادا ابراہیم کھڑوتے ہو ہاں شبیر میں روندہ کھڑا دادا قریب علیک میری اکھی تے پٹی کوئی نہیں ہے لیے کبر دہت بندے ہوں جی صحیح میں نوکر میں لکھ واریت کرتا ہوں جی بسم اللہ میں لکھ واریت کرتا ہوں جن بندے وین کر کے رون دے پہ میں بھائی جان چکری پڑھ دا پیا مجلس پنڈی دے نال گھار دے وچ کوئی مجلس ہے تے ہک ذاکر نے ایک ربائی پڑھی پیر بابا وہ تو ربائی دے رنگی پڑھ گیا میں پتہ نہیں کتنے دی رون دا رہی ہے تو ربائی کو جن ابراہیم علیہ السلام چھوڑی چلا لی تھی نا تے والا اکھی تو پٹی کھولی دی تھا پتر تا ٹھیک ہے تم بس بات ہی گئے تو اٹھا ہی آکھا سی اللہ صحیح میری قربانی قبول کوئی نہیں مالک فرمانی قربانی تیری قبول ہے تے پتر بچ گئے ہیں خالق دے والا دیئے تیرے پتر دے بدے ہتھا تے شبیر پتر سا میں ہی گا کرنا جڑا کہے دے پتر دے بدے ہتھ برداشت نہ کرے لاؤنی دی جناب ابراہیم علیہ السلام سب تو گوندن چار دفعہ پتر کو نہیں چلے چار دفعہ حسین تو دیکھے پتہ آسمان تو دیکھے دن اللہ اسماعیل کس بنیا ہے یہ کبھر بچ بنیا ہے جی جی میں نوکر سے میں لکھواری بابا جی جی میں نوکر سے ہزار دا نوکر میں ماتمی دا نوکر جڑے بندے ہے کر کے رہن دے پہ جی بسم اللہ میرا مولا فرمائے کوئی نہ آکھے جو میرے امتحان دے بعد میرے امتحان ہوتے فرمیدن میں دے دا کون امتحان حالانکہ اتنے تک گل پہنچی جو شیطان آکھے میں بڑی بات تک کی تھی میں تا مرے سا جو اس سورج نیزے برابر آگئے خالق دواز آن دی حسین ہون آواز آن دی اللہ ہی کو آنکھ چیک کرے میں ایک اٹھا سیندہ جو حسین آ دے کہ کوئی سورج کو بھیج نیزے برابر جدہ سورج نیزے برابر آیا ہے نا سی میں کو مولا دی قسم ہے امام حسین علیہ السلام چولے دے بٹن کھڑ ایویں چولے دے بٹن کھول کے تے میرے امام سورج کو دیکھ کے آ دین تو بے شک لایا پول میرے حاضر شبیر دا دمے حاضر بیٹھے تیری چالی اک بھاوے لکھ ہوئے اکبر دے سے تو کم دے حاضر بیٹھے میں پتر دی موت پچائی بیٹھا میں نے دل وچ ہوڑ ورم میں شبیر غریب کو کھا گیا ہے انہ دری بھیڑی نا جائیں بندے دے نکال اگلا جملہ آکھی بھی نہیں جیلے بستے میں جملہ آکھ ہے اگلا آکھا جا اگلا جملہ مسلح کے روئے تو میری گل یاد کرے میں کو مولا دی قسم ہے یہ جڑا شیطان کو پتہ لگے نا شیطان آکھا میں من گیا تے اتھو ہی آکھا ہے اللہ صحیح میں آدم دا سجدہ نہیں کیتا میں لانتی بڑھ گیا جملہ سنے میں آدم دا سجدہ نہیں کیتا میں لانتی بڑھ گیا آنکھیں تو حسین کو سجدہ کرا آئے آئے
جی بسم اللہ آدھے بیٹھے میں غریب ہوں, میں اتنا سونا تو وین کر کے رونے ہو, میں تو ڈھیر انتظار نہ کرا ہوں شبیر دے مزاح بیٹھے ہیں, میں آخر مت میں نہ پڑھا ڈے وا تو بھی کوئی نہ پڑھا ڈے وے تو شام تک نہ پڑھ سک سکتے. اس مولا سفر خیر وفیت نال انہوں نے گزارے سارے بھی, بس میں اتنا نہ پڑھنا چاہتا تھوڑی محبت ہی میں پڑھ گیا تو میں بالکل وین کے قریب آ وینا شبیر جی بسم اللہ میں نوکر جڑے بندے روندے پے ہو کریم کربلا دی شہادت وقت نماز دا اچانک رل گیا, اچانک رل گیا میں بیٹھے تو ڈٹھا لے تو نماز کو دیکھ کر تو آ گئی. اچھا تے کو پڑھ کے میں لوگوں کو دسائنا جو تے کو کیویں پڑھوں گا, جب میں آکھاں میرا مولا میں نماز تو دیکھ کے آدن سہی نماز دے پاس دیکھ کے آدن تے کو ہر کوئی پڑھ سی جڑا کوئی ہے اکبر دے سینے جو برچی کڑ کے پڑھے میں کو دسے جڑا کوئی علماء والے دے بازو چا کے پڑھے وقت میں کو دسے امیر قاسم دے ٹکڑے چون کے پڑھے میں کو دسے جی بسم اللہ آدھے بیٹھے میں غریب ہاں ماتمی زادہ رہے کل دا جواب دے تو میں وین شروع کراں. شام تھی سی اندھارا تھی وے سی جن دے پتر ہیں انہوں نے پتہ ہے زندگی ہونے جنہ دے کوئی نہیں مولا دے وے امین آنکھا کرو یار مولا پتر رے وے ایک بعض اوقات کنہی کنہی چھوٹے بچے نہ سہی زد کر وے ادھر آج میں ابو نال سمجھ رہا ہی میں ہوں دے جنہ بچہ زد کر وے نہیں وقت پی ہوا دے کو روہ ہو نہیں نا اور میں کو دے ہو ہونے کو نیندر آوے سی جنہ نیندر پہ منجے وقت کو چاہ گئے ہی میں ہوں دے بزرگ آزادار میری پردہ دار ماما بہنا دھیاں جدہ بھی کوئی بچہ پیو دے ہاں تے سم بنجے وقتوں کو چاہ کے بھامے مٹی تے سما ہو جائے ان دا ذہن مطمئن ہوں دے جو میں پیو دے سینے تے ستا ہویا ایمی ہوں دے نا آخری بندے تک میں سوال دے جواب رہے تو میں انتظار مکانا تو سو میں کو جواب رہے ہو جدہ کریم کربلا ٹورن دھی کتا ستی ہو دامی ہارڈ منائی بیٹھے تھا جملہ سمجھ نہ جائے سمجھ نہ جائے جی بسم اللہ دی کتا سوتی سہی بابے دسی نا تے جڑا اکھ کھلی اے اے سجے کھبے دیکھ کے ادی اماں میرا بابا بی بی ادی بابا لہ گئے ادی اماں دعا کر میں بابے دو میں دی بی بی ادی کی ہے ویسے تلوار نال تلوار نیزے نال نیزا گھوڑے نال گھوڑا میری سہ چار قدم پیچھے ہٹ کے تے ماں دے منہ دے کے ادی اماں میں نہ میں دی میں کوئی غلط جواب بی بی ادی کیڑی گل آواز دی اماں میرے کو دسا مسجد درد کیوں گیا بیبیا دیا بچڑا پئی واسطے نہیں آئے میرے باپ کو ظلم لگی اکل مار کیا دیا ماں فرق اتنا ہے او امیرا اے غریب تو میرے باپ کو ظلم لگ بیا مرے دیا دوے جو میں غریب تو قریب ہے جی
بیوی آئی بیوی آدھی بندہ خدا کتھے میرا بابا نہیں چاہی جنے کو پتہ لگے جو قریب کربلا ہوئی دھی ہے او ماتمی ازادار ہوں ہی بے غیرت نے دسائے میں ہر لفظ نہیں آدھا میں شاہد بھی اکرے نا ہی بے غیرت نے ہاتھ بڑھا کی دے جنہی دا ہاتھ تلے آئے بیوی جھڑ پئی ہے انتظار ختم تو پتہ تو کو نہیں میں تاک ہے میں نے کہو میں کوشش کرے نہ شبیر دے میں آپ کو کنا پیچھا نہیں رکھا لیتا اپنی مرضی تے کھڑ گئی انتظار ختم حسین نے ذاکر کو دعا کی دی کر جنبی کہہ ذاکر کو دعا کی دی کر صرف حسین دی وجہ تو دعا کی دی کر جنبی شبیر دی وجہ تو کوشش کرے سے دعا دے سے دی قیمت کو مولا حسین ہو گئے سی جی بابا میں نو کر میں کمانا دے پا تمہیں پر دیکھ سمیں ذاکر دا اتنا مرد میں دے بل خزائیہ دے جنہ میں اٹھو امام دی مجلس بڑھن گیا میرا مولا میرے واسطے اٹھی کھڑے صرف اٹھی نہیں کھڑے مرد میں دو دل پہن دے بل خزائیہ دے صرف ٹور نہیں بیٹھو امام میرا بھائی بدھائیہ دے رو رو کیا دے آؤ میری داری بطول در مددگاہ
بستر تے اوندے ہو بی بی دا بستر مومن اشارہ کر کے دے بابے دسینا اساں دا بستر بڑو اساں دا ہیر بڑے دے اے ہن میرے پاس دے کہ شبیر کے دا او خبر اے شبیر بستر نہیں بنایا ਸ਼ਿਮੇ